कुछ ख़वातीन बहुत ही सादा होती हैं, जबकि कुछ ख़वातीन बहुत ही ज़्यादा स्मार्ट और क्लेवर होती हैं और वो समझती हैं कि किस तरह कौन से मौके से कौन सा फ़ायदा उठाना है या कौन सी सिचुएशन को किस तरह से हैंडल करना है। ऐसी ख़वातीन स्ट्रॉन्ग भी कहलाती हैं, स्मार्ट और वाइस भी कहलाती हैं, यानी कि अक्लमंद भी कहलाती हैं। तो आज मैं आप लोगों के साथ कुछ ऐसे रूल्स शेयर करूंगी जो कि आप लोगों को बहुत ही ताकतवर, स्ट्रॉन्ग और स्मार्ट और क्लेवर बनाएंगे। तो स्टार्ट कर लेते हैं आज का व्लॉग। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। ये आफ्टरनून का टाइम था, मैं सब्ज़ी बना रही थी। गोभी जो है बहुत ख़राब निकली थी और उसमें कीड़े वगैरह भी थे, तो मैंने नहीं बनाई थी और फिर मैंने सब्ज़ तोरियाँ वगैरह बना ली थी। और चलें किचन के काम करते हुए आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं। So today I will share with you 12 rules to become a strong, smart and wise woman. आज मैं आप लोगों के साथ 12 ऐसे रूल्स शेयर करूंगी जो कि आपको स्ट्रॉन्ग, स्मार्ट और वाइज बनाएंगे, यानी कि अक्लमंद बनाएंगे। नंबर 1 पॉइंट इज टेक इनिशिएटिव एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज। आप लोगों ने इनिशिएटिव लेना है, यानी कि स्टार्ट करना है। कुछ भी आप लोग करना चाहती हैं, कोई भी आपका एम है, आपका गोल है, आपका कोई अचीव करना चाहती हैं, आप अपनी कोई बिग अचीवमेंट चाहती हैं, आप चाहती हैं कि आपका कोई नाम हो, कोई अच्छा मुकाम हो आपका, या आपकी एक अच्छी डेजिग्नेशन हो कहीं पे, अगर आप जॉब कर रही हैं, आप प्रमोशन चाहती हैं, जो कुछ भी आपका इरादा है, तो उसके लिए आप लोगों ने फर्स्ट स्टेप लेना है। और उसी का मतलब है टेक इनिशिएटिव, यानी कि स्टार्ट लेना है आप लोगों ने किसी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी का, किसी भी काम का। नंबर 2 पॉइंट इज नो योर वैल्यूज़। आप लोगों ने अपनी जो कदर है ना उसको जानना है कि आपकी क्या हैसियत है, आपकी क्या कदर है, दूसरे आपको किस नज़र से देखते हैं या कितनी रिस्पेक्ट देते हैं, कितनी आपकी किसी बात को अहमियत दी जाती है, या किसी भी आपके डिसीजन को कितनी वैल्यू किया जाता है। ठीक है, ये चीज़ें आप लोगों ने अपने अंदर देखनी है कि आपकी कितनी रिस्पेक्ट है, कितनी इम्पोर्टेंस है। नंबर 3 पॉइंट इज एक्सेप्ट द रियलिटी। आप लोगों ने रियलिटी को एक्सेप्ट करना है, हकीकत को आप लोगों ने कबूल करना है, चाहे जो भी हो, जिस मामले में भी हो ना, जो भी आप लोगों के साथ बात की जाए या कुछ भी आप लोगों को बताया जाए कि आप ऐसे हैं, या आप लोगों की खूबियाँ या खामियाँ, कुछ भी आप लोगों की क्वालिटी कोई बताई जाए, कुछ भी आपको बताया जाए, तो आप लोगों ने उसको एक्सेप्ट करना है। आपने उस रियलिटी को एक्सेप्ट करना है कि हाँ वाकई ही ऐसा है, ना कि आप लोगों ने आगे से इसको जुटला देना है या फिर ऐसा कहना है कि नहीं ऐसा तो नहीं है, मैं तो बिल्कुल ऐसी नहीं हूँ, या मुझ में ये आदत नहीं है। इन चीज़ों को आप लोगों ने एक्सेप्ट करना सीखना है। नंबर 4 राइट सक्सेस गोल्स। आप लोगों ने कामयाबी के जो गोल्स हैं ना वो आप लोगों ने लिखने हैं, आपके जो मकासद है ना वो होने चाहिए जो आपको अचीव करने हैं। आप लोगों ने अपनी डायरी लेनी है और उसमें आपके जितने भी अचीव करने वाले गोल्स होंगे ना, जो आप लोगों ने मेहनत कर रही हैं, जिसके लिए स्ट्रगल कर रही हैं, जो आप लोग चाहती हैं कि आपका कोई अच्छा सा एक नाम हो, आपको दुनिया अच्छे नाम से जाने, तो वो चीज़ें आप लोगों ने अपनी डायरी में लिख लेनी है और फिर उनके लिए आप लोगों ने स्ट्रगल करनी है, मेहनत करनी है। दिन रात आप लोगों ने एक कर देना है और अपनी सारी कोशिश के साथ आप लोगों ने उसको अचीव करने की कोशिश करनी है। जब तक आप लोगों के कोई गोल्स नहीं होंगे, आपने लिखे नहीं होंगे या फिर आपके माइंड में नहीं होंगे, तब तक आप उनको अचीव नहीं कर पाएंगे। जब आप लिख लेंगी तो आपको रोज़ाना याद रहेगा कि हाँ मुझे ये गोल्स अचीव करने हैं और मुझे इनके लिए स्ट्रगल करनी है। नंबर 5 रीडिंग। आप लोगों की जो रीडिंग पावर है ना वो अच्छी होनी चाहिए, ताकि आप लोगों को अच्छी स्पीकिंग आए। ठीक है, जो रीडिंग अच्छी होती है ना जिसकी, तो वो एक अच्छी स्पीकिंग कर सकते हैं और अच्छा बोल सकते हैं। आप लोगों ने नॉवेल्स वगैरह रीड करें, अच्छी बुक्स, इस्लामिक बुक्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा अच्छी अच्छी हैं, वो कोई रीड करें। आप रीडिंग की आदत डालें ताकि आप लोगों को गुफ्तगू के आदाब आएँ और आप लोगों को अच्छी गुफ्तगू करनी आए। नंबर 6 पॉइंट इज़ पॉजिटिव सेल्फ टॉक। आप लोगों को पॉजिटिव सेल्फ टॉक आनी चाहिए, यानी कि आप लोग अपने आप के साथ बात करें, मस्बत तरीके से बात करें। ये नहीं कि अपने जहन में कोई गलत ख्यालात जो हैं वो पालते रहें या फिर सोचते रहें कि फ़लाँ क्यों ऐसा है, मैं क्यों ऐसी हूँ, फ़लाँ के साथ ये अच्छा हो गया और मेरे साथ ये क्यों बुरा हो गया। इस तरह से ये चीज़ें आप लोगों ने जहन में नहीं लानी और आप लोगों ने हमेशा मस्बत सोचना है। जब आप लोग अपने जहन में मस्बत सोचेंगे तो आपकी बॉडी को जो पॉजिटिव हार्मोन्स हैं वो जाएंगे, पॉजिटिव सिग्नल्स जाएंगे, जिसकी वजह से आप लोग और भी ज़्यादा यंग, खूबसूरत और जवान नज़र आएंगी। तो आप लोगों ने हमेशा पॉजिटिव टॉक करनी है, पॉजिटिव सोचना है और मस्बत अंदाज में अपनी सोच को निखारना है। नंबर 7 पॉइंट इज़ फाइनेंशियल प्लानिंग। आप लोगों की फाइनेंशियल प्लानिंग भी अच्छी होनी चाहिए।
اگر آپ کے پاس فائنانس ہو، کچھ آمدنی ہو تو آپ اس کو اچھی طرح سے یوز بھی کر سکتے ہیں، یوٹیلائز کر سکتی ہیں۔ آپ لوگوں نے دیکھنا ہے کہ کہاں پہ انویسٹ کرنا ہے، کہاں پہ آپ لوگوں کو زیادہ فائدہ ہو سکتا ہے، کیا فائدہ ہو سکتا ہے اور کیا نہیں۔ جیسے کہ کچھ آپ لوگوں نے گولڈ لے لیا، پرچیز کر لیا، وہ چیزیں آپ لوگوں نے خریدنی ہے جو کہ کل کو آپ لوگوں کو فائدہ دیں۔ جیسے کہ پراپرٹی ہوگی، گولڈ ہو گیا، یہ چیزیں جو ہے نا ان کی پرائس جو ہے وہ آگے ہی بڑھتی ہے، کم نہیں ہوتی، اس لیے اس میں آپ لوگوں کو کوئی نقصان نہیں ہوگا۔ کچھ ایسی پلاننگ کریں جس کے ساتھ آپ لوگوں کی فائنانس میں اضافہ ہو، نہ کہ کمی ہو۔ نمبر 8 پوائنٹ از اسپرچویلٹی، اپنے اندر روحانیت لائیں، اپنے اللہ سے رشتہ مضبوط کریں اور زیادہ سے زیادہ نماز اور عبادت میں ٹائم گزاریں، اور اچھی سے اچھی بکس پڑھیں، اچھی جو ہیں ویڈیوز دیکھیں، اچھی جو دعائیں وغیرہ ہیں وہ پڑھیں، اور تاکہ آپ میں روحانیت آئے۔ نمبر 9 پوائنٹ از میک گڈ ریلیشن شپس، آپ اچھے اچھے رشتے بنائیں، یعنی کہ ایسے لوگوں کے ساتھ رشتہ بنائیں جو کہ بہت زیادہ اچھی سوچ والے ہوں، اچھی گفتگو کرتے ہوں، جن کی تربیت اچھی ہو، جن کا سوچنے کا انداز مثبت ہو، اور جو دوسروں کے بارے میں اچھی اور مثبت رائے رکھتے ہوں، جو یہ جانتے ہوں کہ کسی رشتے کی کتنی رسپیکٹ ہوتی ہے، یا کتنی اس کو ویلیو کرنا ہوتا ہے، کتنی اس کو اہمیت دینی ہوتی ہے، یا کسی کے ڈیسیژن کو کتنا آپ لوگوں نے ماننا ہوتا ہے یا اس کے کنکلوژن تک پہنچنا ہوتا ہے۔ تو یہ آپ لوگوں نے اچھے آپ کے ریلیشن شپس ہوں گے تبھی آپ کر سکتے ہیں، ادروائز آپ نہیں کر سکتے ہیں۔ نمبر 10 اس لرننگ ایٹیٹیوڈ، اپنا سیکھنے والا جو رویہ ہے نا وہ بنائیں، یعنی کہ کچھ بھی نئی چیز آپ کو نظر آ رہی ہے اس کو پک کریں، اس کو سیکھیں، اس کے اوپر آپ لوگ مہارت حاصل کرنے کی کوشش کریں۔ یہ نہیں کہ آپ لوگوں نے کہنا ہے کہ میں نے جتنا بھی کالج میں جا کے اسکول کالج میں پڑھا، یونیورسٹی میں پڑھا، وہ بہت تھا میرے لیے اب زندگی گزارنے کے لیے۔ نہیں، ایسا نہیں ہے۔ آپ لوگ جہاں پہ بھی کوئی نئی چیز نظر آئے، جہاں پہ بھی کچھ نیا نالج آپ کو ملے، آپ اس کو گین کریں، اس کو دیکھیں، سمجھیں، سوچ سمجھ کے اس کے بعد اس کے اوپر امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کریں، اور آپ لوگ بھی نئی سے نئی اسکلس سیکھیں، نئے سے نئے کام سیکھیں، کچھ نہ کچھ نیا آپ لوگ سیکھتے رہا کریں، تاکہ آپ لوگوں کی لائف جو ہے نا وہ بہت ہی زیادہ آپ اس میں کچھ اچیو کر سکیں، یا پھر آپ اپنی لائف کو اچھے سے نکھار سکیں، اچھا بنا سکیں، اپنے آپ کو خود کو دوسروں کے سامنے اچھا ریپرزینٹ کر سکیں۔ اس کے لیے آپ لوگوں کو لرننگ جو ہے وہ لازمی کرنی ہوگی، اور اس کے بعد جو لرننگ ہوتی ہے اصل میں ارننگ ہی ہوتی ہے۔ اگر آپ کچھ اچھا لرن کریں گے تو پھر آپ کچھ ارن ہی کریں گے نا۔ ارننگ کا مطلب صرف یہ نہیں کہ آپ لوگ صرف پیسہ ہی کما سکتے ہیں، ارننگ مینس کہ آپ لوگ رسپیکٹ جو ہے وہ ارن کر رہے ہوتے ہیں، خوشی، ہیپینس آپ لوگ ارن کر رہے ہیں، لو، ایموشنز، ہر چیز کی ارننگ ہو رہی ہے نا، آپ لوگوں کے خوشیوں کی، محبت کی، پیار کی، جذبات کی، ہر چیز کی ارننگ ہوتی ہے۔ تو اس سے اچھا کوئی چیز نہیں ہے کہ آپ لوگوں کی ان سب چیزوں کی، ان سارے احساسات کی جو ہے ارننگ ہو۔ نمبر 11 از فوکس آن ون تھنگ ایٹ اے ٹائم، جب بھی آپ کوئی کام شروع کریں نا تو آپ نے یہ نہیں کہ ایک کام شروع کیا ہے، اس میں کوئی سکسیس نہیں ملی یا کوئی آپ کو گروتھ یا ڈیولپمنٹ نظر نہیں آئی تو آپ لوگوں نے کوئی اور کام بھی اسٹارٹ کر دینا ہے، ایسا بالکل بھی نہیں ہوتا۔ آپ لوگوں نے گریجولی انشاءاللہ پروگریس کرتے جائیں گے، آپ لوگوں نے اس کے اوپر ہی محنت کرنی ہے، اس کے اوپر ہی فوکس کرنا ہے جو آپ نے فرسٹ کام اپنا اسٹارٹ کیا ہے، نہ کہ آپ لوگوں نے کسی اور کاموں میں بھی پڑ جانا ہے۔ آپ لوگوں نے صرف اور صرف اسی کام پہ توجہ دینی ہے، اور انشاءاللہ آپ لوگوں کا جب وہ کام کمپلیٹ ہو جائے گا تو آپ لوگ جب سکسیسفل ہوں گی نا تو تب وہی لوگ ہوں گے جو کہ آپ لوگوں کی انسلٹ کرتے تھے، جو آپ لوگوں سے جیلس فیل کرتے تھے، یا آپ لوگوں سے حسد کرتے تھے، یا آپ کو زیادہ اہمیت نہیں دیتے تھے، آپ کے الفاظ کو ویلیو نہیں کرتے تھے، آپ کو سمجھتے کچھ نہیں تھے، اور آپ کو خود سے کمتر اور نیچا یعنی کہ آپ کو دکھاتے تھے۔ یہ ساری چیزیں سب ختم ہو جاتی ہیں جب آپ کی جیب میں پیسہ ہوتا ہے۔ یہ تو جملہ آپ لوگوں نے سنا ہی ہوگا، جب تک جیب میں پیسہ ہے لوگ پوچھتے ہیں کیسا ہے، یعنی کہ جس کی جیب میں بھاری یعنی کہ جس کی جیب بھاری ہوتی ہے نا اسی کی دنیا ساری۔ یہ بھی جملہ بن گیا ایک، پتہ نہیں یہ ہے بھی یا نہیں، مجھ سے چلے بن گیا ہے۔ تو جس کی جیب میں کچھ پیسہ ہوتا ہے نا، کچھ ہوتا ہے، اسی کی ساری دنیا ہوتی ہے، اور سب اسی کی رسپیکٹ کرتے ہیں، اسی کی ویلیو کرتے ہیں، چاہے وہ غلط بات بھی کہہ دے اس کو ہاں کہتے ہیں اور اس کے اوپر آمین کہتے ہیں۔ تو یہ تھے سارے آج کے پوائنٹس جو کہ آپ لوگوں کو کلیور، اسمارٹ اور عقل مند بنائیں گے۔ تو آج آپ لوگوں نے ان کو ذہن میں رکھنا ہے اور لکھ کے رکھ لینا ہے۔ اگر ویڈیوز اچھی لگ رہی ہیں، کوئی بھی ٹپس اچھی لگتی ہیں تو کمنٹس میں مجھے فیڈ بیک ضرور دیں۔ میں اور بھی اچھی موٹیویشنل ویڈیوز آپ لوگوں کے لیے لا رہی ہوں، انشاءاللہ شیئر کرتی رہوں گی ایسے ہی۔ تو اگر میرے چینل پہ فرسٹ ٹائم ہے تو کمنٹ بھی ضرور کیجیے گا، لائک بھی ضرور کیجیے گا، اور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن ضرور آن کر لیجیے گا، تاکہ آپ لوگوں کو نیکسٹ ویڈیو، نیکسٹ ٹپس سب سے پہلے ملیں اور آپ ان سے فائدہ اٹھا سکیں۔
تو یہ تھی ساری آج کی میری روٹین جو آپ کو نظر آ گئی ہے. اگر میری روٹین بھی اچھی لگتی ہے آپ لوگوں کو، میں کچھ اور بھی ٹاپکس ڈسکس کیا کروں، آپ کے پاس کوئی ہے تو میرے ساتھ شیئر کیجیے گا. آپ کا بے حد شکریہ. جزاک اللہ.